मुझे बताइएगा कि जो डक्की ने ये 54 मिनट की वीडियो बनाई है, जो कि मेरे ख्याल में ये बहुत कम थी, अगर वो सब कुछ बयान करता तो ये 4 घंटे से भी ऊपर वीडियो चले जाती। आए मैं आपको बताता हूँ कि मशहूर यूट्यूबर जो 100 दिन जेल में रहने के बाद जो है रहा हुए और आज ठाठे मारते हुए अपने व्लॉग में रो पड़े अपनी कहानी सुनाते हुए। एक लम्हे के लिए मुझे ऐसे लगा कि मैं कोई ड्रामा या फिल्म देख रहा हूँ जिसका एंड इतना मजे का हुआ। यकीन माने मुझे तो ऐसे ही लगा। आइएगा मैं आपको वो चीज बताने जा रहा हूँ, मेन चीज बताऊंगा जो डक्की ने कहा, और मुझे लगा क्यों ना यार ये चीज के ऊपर आवाज उठानी चाहिए। किसी भी अदारे के अफसर का ये हक नहीं बनता कि वो आपकी तजलील करे। आपका जो भी केस है उस केस के ऊपर बात करे, ना कि आपकी तजलील करे। आइएगा मैं कुछ चीजें मैंने लिखी हैं जो मैं आप तक जो है वो पहुंचाऊंगा, और आपने एक लम्हे के लिए अपने आप को डक्की की जगह रखना है और ये सोचना है कि ये मेरे साथ भी हो सकता था। मैंने कुछ मेन चीजें लिखी हैं वो मैं आपको बताता हूँ। मुझे हथकड़ी के साथ बिठाया गया और टांगे आगे करके डिप्टी डायरेक्टर सरफराज चौधरी ने वीडियो कॉल करके किसी बच्चे को कहा, ये देखो ये है वो डक्की भाई। ये डक्की भाई कह रहे हैं कि सरफराज जो डायरेक्टर हैं, डिप्टी डायरेक्टर सरफराज चौधरी NCCI के, उन्होंने मुझे कहा कि भाई अब तुम यहाँ पर हाथ ऊपर कर लो, टांगे आगे करो और यहाँ पर बैठ जाओ। अब मैं बैठ गया। अब उन्होंने एक बच्चे को कॉल मिलाई। अब वो बच्चा उनका रिलेटिव हो सकता है, उनका बेटा भी हो सकता है। उसको कॉल मिलाकर कहा कि तुम डक्की भाई को जानते हो? बच्चे ने कहा जी हाँ, मैं उनके व्लॉग देखता हूँ, मैं उनका फैन भी हूँ। तो उन्होंने कहा कि आओ मैं तुम्हें दिखाता हूँ डक्की भाई। जनाब कैमरे को फ्रंट से बैक किया गया और मेरी तरफ कर दिया गया और कहा ये कौन है? उन्होंने कहा ये तो डक्की भाई हैं। उन्होंने कहा तुम इनको देखते हो? उसका जी हाँ मैं इनको देखता हूँ। डक्की भाई कहते एक लम्हे के लिए मैं ये सोचा कि ये बच्चा मुझे देखता है, शायद इनका बेटा हो, उसी वजह से ही मेरे पर नरमी हो जाए। लेकिन पीछे खड़े शख्स ने मुझे जोरदार थप्पड़ मारा और ऐसा थप्पड़ मारा कि यकीन माने मेरे बैक साइड जो है वो फ्रंट पर आ गई। इस तरह मुझे थप्पड़ मारा गया। अब वो बच्चा मुझे देख रहा है। अब डायरेक्टर साहब क्या कहते हैं, इसको गालियां दो। बच्चे को कह रहे हैं कि डक्की को गालियां दो। जनाब इसके ऊपर भी आपके ऊपर केस होना चाहिए कि आप किसी की तजलील कर रहे हैं। वतु इज्जु मंतशा वतु जिल्लु मंतशा, और आप जैसे अफसर जो हैं फिर ऐसे करेंगे। जो केस था उस केस के मुताबिक आप काम करें, ना कि आप तजलील करें। जनाब चौधरी साहब ने उस बच्चे को कहते हैं कि उसे गाली दो। फिर बच्चे ने 2 गालियां जो हैं वो मुझे दी। आप यकीन माने 90 लाख की रिश्वत और 9 करोड़ का हाथ मार कर फिर उल्टा पड़ने पर नई स्कीम पे कहानी थी NCCI के इन अफसरान की जिन्होंने डक्की को गिरफ्तार किया। जिस तरह वो एक बच्चे की तरह रवैया और यकीन मानना लगा, यानी कि 90 लाख रुपया जो तकरीबन वो दे चुका था। उसके अलावा जो है आप यकीन माने कि डक्की के मुताबिक वो ये कहता है कि 9 करोड़ रुपया तो इन्होंने मेरे से वैसे ट्रांसफर करा लिया, वो भी अपने पर्सनल अकाउंट में। किसी वो कहता है सिंध अकाउंट में भी नहीं करवाया, पंजाब अकाउंट में नहीं करवाया, कश्मीरी अकाउंट में नहीं करवाया। इन्होंने डायरेक्ट ना कोई हुकूमत के नुमाइंदे के ग्रुप में करवाया है। इन्होंने अपने जो है जनाब वो जो मेरे से 9 करोड़ रुपया लिया है वो अपने जो है अकाउंट में पर्सनल में करवाया। और जब मैंने आवाज़ उठाई, और बहुत बड़ी बात है जनाब, उनके जब ये इसको डक्की को पकड़ा हुआ था तब इसने आवाज़ उठानी शुरू की। अब डक्की भाई एक बंदे का जिक्र करते हैं जिसे बिग ब्रदर के नाम से। अब सोशल मीडिया के ऊपर वो बिग ब्रदर को कोई फरिश्ता कह रहा है, कोई कह रहा है कि अदारों में अच्छे लोग भी होते हैं, कोई ये कह रहा है जनाब उसका नाम बताएं। तो डक्की ने उसका नाम नहीं बताया, लेकिन डक्की ने उसका बहुत शुक्रिया अदा किया है कि जी उन्होंने जो मेरे लिए किया है वो किसी ने नहीं किया। मेरा साथ तमाम लोगों ने छोड़ दिया, लेकिन मेरी फैमिली जो थी वो मेरे साथ थी, मेरा खून मेरे साथ था। याद रखिएगा नाज़रीन, ये यारी दोस्ती
یہ باہر کے لوگوں کو پیسہ کھلانا، یہ دوسروں پر جان مارنا ہمیشہ آپ کے اپنے ہی اپنے ہوتے ہیں، باہر کے نہیں۔ آپ کے سگا بھائی آپ کا ہے، آپ کا بھائی آپ کا، آپ کی بہن آپ کی بیوی آپ کی، دوسروں پر یقین کرنا چھوڑ دیں۔ ڈکی نے کہا کہ میں اپنی بیوی کو اپنی آنکھوں سے بلیک میل ہوتے دیکھتا رہا، کبھی مجھ سے 30 لاکھ مانگا جاتا ہے، کبھی ہم سے 50 لاکھ مانگا جاتا ہے، کبھی 1 کروڑ مانگا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ 5 روپے کا صفحہ آتا ہے، ہم باہر سے پھر FIR، اتنی سستی FIR ہوگی جناب، ہم پیسے کے لیے اتنا گر گئے ہیں۔ ان تمام ڈائریکٹر اور ان کے IO اور ان کے نیچے جتنے بھی لوگ اس میں ملوث ہیں، میں حکومت پنجاب سے گزارش کروں گا کہ ان کو سخت سے سخت جو ہے سزا دی جائے۔ میں نے ڈکی کے منہ سے یہ نہیں سنا کہ NCCI کے کسی افسر کی وہ تعریف کرتے ہوئے، میں نے FIA کے افسران کی تعریف کرتے ہوئے ڈکی کے منہ سے سنا، میں نے انٹیلیجنس کی تعریف سنتے ہوئے ڈکی کے منہ سے سنا، میں نے کسی بھی NCCI کے کوئی پانی پلانے والے کی بنا میں نے تعریف ڈکی کے منہ سے نہیں سنی۔ خدا کا نام ہے، ہم ینگسٹ لوگ جو ہیں آواز اٹھاتے ہیں، سچ کو حق تک پہنچاتے ہیں، لیکن اگر ادارے ہی ہمارے ساتھ ایسے کریں گے تو ہم پھر کیسے کس کے پاس جائیں گے؟ ایک مشہور یوٹیوبر 9 لاکھ کے قریب، یعنی کہ 90 ملین، یعنی کہ لگا لیں آپ اندازہ کہ اس بندے کے 90 لاکھ فالوور ہیں، 9 ملین کے قریب اس کے بندے کے فالوور ہیں، اور وہ آج سسکیاں مارتے ہوئے رو رہا تھا، زمین پہ بیٹھا للکار رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا کیا ہوا، تمام چیزیں بیان کی۔ اس نے کہا جی مجھے بتائیں میرے باپ کا کیا قصور تھا، اس کا اکاؤنٹ جو ہے وہ بین کر دیا گیا، میرے بھائی کا کیا قصور تھا، اس کا اکاؤنٹ بند کر دیا گیا، میری ماں کا کیا قصور تھا، اور صحیح کہہ رہا ہے کہ بتائیں ان کا قصور کیا تھا جو ان کے اکاؤنٹ بند کیے گئے۔ چلیں جی میری وائف کا قصور تھا، ہمارے اکاؤنٹ بند کر دیے جاتے، ہم نے قرضے اٹھائے۔ وہ ڈکی بھائی جو آئے دن سوشل میڈیا پر پیسوں کی بمار، وہ آئے دن پیسوں کی نمائش کرتے ہوئے، اور ایک لمحے کے لیے وہ سوچیں کہ ان سے سب کچھ چھن گیا اور انہوں نے جو ہے وہ 60 لاکھ روپیہ کسی سے ادھار مانگ کر، سوچو اس فیملی کے اوپر کیا گزرا ہوگا، اس فیملی کے اوپر کیا ٹائم آیا ہوگا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات نے ڈکی کو تنہا نہیں چھوڑا، اس کے لیے ایک فرشتہ نما بندہ بھیجا جس نے ڈکی کا تمام معاملات حل کیے، اور ان ڈائریکٹر اور ان کے جو نیچے طبقہ ہے ان تمام کو اریسٹ کروایا، اور کہا کہ تم ہمارے ادارے کے نام پر پیسے لیتے ہو، ہمیں بھی بلیک میل کرتے ہو، لوگوں کے سامنے ہمیں بھی شرمندہ کرتے ہو۔ تو جناب میں اس بگ بردر کا بھی شکریہ ادا کروں گا، لیکن ڈکی نے جب لاسٹ مومنٹ پہ یہ الفاظ کہے نا کہ میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ تم ملک چھوڑ کر چلی جاؤ، وہ ملک چھوڑ کر نہیں گئی۔ اس نے کہا جی میں کیوں ملک چھوڑ کے جاؤں، میں تمہاری ہوں، تمہارے ساتھ رہوں گی، تمہارے ساتھ تمام چیزیں فیس کروں گی۔ اس نے فیس کی، بھائی نے فیس کی، ماں نے فیس کی، اور ڈکی نے کہا میرے والد کا جو تھا وہ آپریشن تھا، ہمارے پاس اتنے پیسے ہی نہیں تھے۔ ڈکی کو کہاں سے کہاں لا کے کھڑا کر دیا ان لوگوں نے یار، سارے پیسے کے پجاری۔ ڈکی نے کہا منی از پاورفل، کہا بھائی پیسہ ہی پیسہ ہے، پیسہ پاورفل ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا کہ ایک موڑ پر آ کر اس 9 ملین میں سے کوئی بندہ نہیں ڈکی کے پاس آیا، آواز اٹھائی وکلا نے، آواز اٹھائی میڈیا نے، آواز اٹھائی اس بگ بردر نے آ کر جو کارنامہ سر انجام دیا۔ تو اللہ پر یقین رکھیں، وہ اندھیری میں بھی جو ہے وہ دن چڑھا دیتا ہے، اور ویسا ہی ڈکی بھائی کے ساتھ ہوا۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کریے گا، ڈکی بھائی کے لیے آواز اٹھائیں، اور ان تمام افسران جو بلیک میلر ہیں، افسران تو ان کو کہنا ہی نہیں چاہیے، یہ بلیک میلرز ہیں، ان تمام کے خلاف جو ہے وہ سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ اور NCCI ادارہ، تمام ادارے کرپٹ نہیں ہوتے، ان میں بیٹھے چند افراد جو ہوتے ہیں وہ کرپٹ ہوتے ہیں، اور وہ اپنے ادارے کا نام بھی جو ہے وہ خراب کرتے ہیں۔ ہمیں ان اداروں پر فخر ہے، لیکن ان جیسے جو اداروں میں چند افراد جو کہ گندے بیٹھے ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کریے گا، اور میں ان بگ بردر صاحب کو کہوں گا کہ جناب ایسے ہی اس ملک پاکستان کے لیے کام کریے گا، ہمیں آپ کی ضرورت ہے۔ اللہ نگہبان۔